السلام علیکم ویورز، آج کل ایک خبر گردش میں ہے کہ پی ایس ایل پشاور زلمی کے ڈیرن سیمی کی حالت تشویشناک ہے اور ہسپتال منتقل کیا گیا ہے اور ان کو کرونا وائرس کا اٹیک ہوا ہے، مگر اس بات میں کچھ حقیقت نہیں ہے کیونکہ وہ پاکستان میں جب تھے ان کا یہاں پر کرونا وائرس کا ٹیسٹ ہوا تھا اور ان کی طبیعت بالکل ٹھیک ٹھاک تھی اور کوئی خاص بات نہیں تھی، وہ ان کو کوئی کرونا وائرس نہیں تھا، اور جب وہ اپنے ملک چلے گئے تو وہاں بھی انہوں نے دوبارہ ٹیسٹ کیا اور ٹیسٹ جو ہے ٹھیک ٹھاک تھا، ان کو کوئی مسئلہ نہیں تھا، کرونا وائرس ان کو نہیں تھا، مگر پھر بھی انہوں نے اپنے آپ کو آئسولیشن میں رکھا، وہ لوگوں سے ملاقات نہیں کر رہے، احتیاطی تدابیر اپنا رہے ہیں، تو یہ اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے۔ اور ڈیرن سیمی کے جتنے بھی فینز ہیں ان کو اداس ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ ایک یہ پکچر بہت وائرل ہوئی ہے، ان میں یہ پاکستان میں ان کی پکچر تھی اور یہ دراصل کرونا وائرس سے احتیاطی تدابیر کے لیے انہوں نے یہ ماسک پہنا ہوا تھا، مگر کچھ لوگ یہ نیوز پھیلا رہے ہیں کہ ڈیرن سیمی کو کرونا وائرس ہو گیا ہے اور وہ ہسپیٹل منتقل ہو گیا ہے، مگر اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے۔ وہ خیر خیریت سے ہے جی اور بالکل ٹھیک ٹھاک ہے، انہوں نے ایک سوشل میڈیا پہ اپنا میسج بھی دیا ہے، یہ ڈسپائٹ دس کرونا وائرس سینگ ایٹ دا پی ایس ایل ان پاکستان واز اے گریٹ سکسیس تھینکس ٹو دا پشاور زلمی پی کے فیملی ونس اگین فار ہیونگ می ٹو آل آف دا لونگ پیپل آف پاکستان ٹیک کیئر آف یور سیلف بی سیف فرام دس وائرس ٹیل وی میٹ اگین۔ ان کے میسیج سے بھی پتہ چلتا ہے کہ وہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں، انہوں نے ایک میسیج دیا ہے کہ کرونا وائرس کے باوجود بھی پاکستان میں بہت اچھی کامیابی ہمیں ملی، اچھا کھیل کھیلا، اچھا ایونٹ ہوا اور پشاور زلمی کا شکریہ انہوں نے ادا کیا اور پاکستانی لوگوں کو بہت پیار دیا کہ اپنا خیال رکھے اور اس کرونا وائرس سے اپنے آپ کو محفوظ رکھے اور انشاءاللہ ہم پھر ملیں گے۔ تو ویورز، اس ویڈیو کو دیکھنے کا بہت شکریہ۔